آ گئی فاطمہ، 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 آ گئی فاطمہ۔ جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا، فاطمہ آ گئی فاطمہ۔ آج خوش ہیں بہت اشرف الانبیاء، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ عرش سے فرش تک نور کا ہے سما، آئی عالم میں گیارہ اماموں کی ماں۔ عرش سے فرش تک نور کا ہے سما، آئی عالم میں گیارہ اماموں کی ماں۔ دور عالم کا سارا اندھیرا ہوا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ مصطفیٰ حسنین اور مرتضیٰ، حکم خالص جب ہو گئے ایک جا۔ مصطفیٰ حسنین اور مرتضیٰ، حکم خالص جب ہو گئے ایک جا۔ پھر درودوں کی بارش میں زیر کسا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ جس کے در سے ملک رزق پاتے رہے، اور بن بن کے خیات آتے رہے۔ جس کے در سے ملک رزق پاتے رہے، اور بن بن کے خیات آتے رہے۔ بھیک لینی ہے جا جلدی کشکول لا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ میں گناہگار کیا، میری اوقات کیا، ایک آنسو کے بدلے صلا یہ ملا۔ میں گناہگار کیا، میری اوقات کیا، ایک آنسو کے بدلے صلا یہ ملا۔ خلد سے خود میرے حق میں کرنے دعا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔ میں حسن مشکلوں میں گھرا جب کبھی، میں نے دربار زہرا میں فریاد کی۔ میں حسن مشکلوں میں گھرا جب کبھی، میں نے دربار زہرا میں فریاد کی۔ ختم ہونے نہ پائی تھی میری دعا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔
آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ۔